अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उर्दू फॉर स्टूडेंट्स चैनल पर आप सबको खुशामदीद। तो जनाब, कैसी गुज़री आपकी ईद? उम्मीद है कि अल्लाह के फजलो करम से बहुत अच्छी गुज़री होगी और आप सब ने खूब लुत्फ़ उठाया होगा ईद के मीठे त्यौहार का, और सब ने खूब ईदी भी इकट्ठी की होगी। ये तो हो गई कुछ बातें, तो चलते हैं अपने आज के सबक की तरफ। हमारा आज का सबक है मरकज़ी ख़याल। जी हाँ, मरकज़ी ख़याल ये भी उर्दू के पर्चे का एक अहम सवाल है, जिसमें आपको किसी भी सबक या किसी नज़्म या कहानी वगैरह का मरकज़ी ख़याल लिखने के लिए दिया जाता है, और ये बहुत आसान होता है। अगर आप इसको भी अच्छे तरीके से हल कर लेते हैं तो आप अपने अच्छे उर्दू के पर्चे में अच्छे नंबर ले सकते हैं। आज मैं आपको आसान अल्फाज में बताऊंगी कि मरकज़ी ख़याल क्या होता है, इसका मतलब क्या है और ये क्यों लिखा जाता है। चलें तो शुरू करते हैं अपना आज का सबक। मरकज़ी ख़याल दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है, मरकज़ी और ख़याल। जो लफ्ज़ मरकज़ी है वो मरकज़ से निकला है, जिसका मतलब है किसी चीज़ का दरमियानी हिस्सा, या इंग्लिश में आप जिसे सेंटर पोर्शन या सेंटर पार्ट भी कह सकते हैं, और ये ही किसी चीज़ का सबसे अहम हिस्सा होता है। और आपको पता है कि किसी भी चीज़ का दरमियानी हिस्सा बाकी हिस्सों को भी अपने साथ अच्छे तरीके से जोड़े रखता है। इसके बाद दूसरा लफ्ज़ आता है ख़याल। ख़याल का मतलब है तसव्वुर, राय, गौर व फिक्र। तो इस पूरे लफ्ज़ मरकज़ी ख़याल का मतलब हुआ कि किसी भी चीज़, मसलन किसी नज़्म, कहानी या सबक वगैरह के सबसे अहम हिस्से के बारे में ख़याल ज़ाहिर करना, अपनी राय देना। जी हाँ, जब भी हम कोई सबक पढ़ते हैं या कोई नज़्म पढ़ते हैं तो उसे समझने के बाद, उसे अच्छी तरह पढ़ने के बाद हम अपनी राय का इजहार कर सकते हैं कि इस नज़्म से हमें क्या सीखने को मिला है, इस कहानी से हमें क्या सबक मिला है, और इस कहानी में शायर या मुसन्निफ़ क्या कहना चाहते थे। तो उसे ही हम मरकज़ी ख़याल कहते हैं। और किसी नज़्म या सबक का मरकज़ या सबसे अहम हिस्सा, सबसे इम्पॉर्टेंट हिस्सा मरकज़ी ख़याल में शामिल किया जाता है। अब हम बात करेंगे मरकज़ी ख़याल के तरीक़ाकार की, यानी कि मरकज़ी ख़याल लिखते वक्त किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। मरकज़ी ख़याल अमूमन मुख्तसर लिखा जाता है और बहुत ज़्यादा तफसील लिखने से गुरेज़ किया जाता है। यानी अगर आपको कोई नज़्म या कहानी का मरकज़ी ख़याल लिखने के लिए दिया जाता है, तो अगर कहानी या नज़्म बहुत ज़्यादा लंबी है तो उसका आप थोड़ा लंबा मरकज़ी ख़याल लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी 7-8 लाइनों से ज़्यादा ना हो, और कम से कम 5 या 6 लाइनें मरकज़ी ख़याल के लिए काफ़ी होती हैं। उसके बाद बात आती है सबक या नज़्म को अच्छी तरह पढ़ने के बाद मरकज़ी ख़याल लिखें। यानी जब भी आप कोई कहानी या नज़्म वगैरह पढ़ें तो उसे पहले अच्छी तरह समझ लें कि इसमें क्या कहा गया है, आपको क्या सबक सिखाने की कोशिश की गई है, और इस सबक से या नज़्म से आपको क्या कुछ सीखने को मिला है। इसके बाद इस सबक में क्या क्या ख़ास बातें बयान की गई हैं, और इस सबक का अखलाकी पहलू क्या है, इसमें क्या नसीहत की गई है, किस हकीकत की तरफ इशारा किया गया है। या आसान लफ्ज़ों में आप कह सकते हैं कि किसी नज़्म या सबक से आपको क्या नसीहत मिली है और आपने इससे क्या कुछ सीखा है। तो जब आप सबक का या नज़्म का मरकज़ी ख़याल लिखें तो उसके अखलाकी या नसीहत अमोज़ पहलू को अपने सामने ज़रूर रखें, उससे आप एक अच्छा सा मरकज़ी ख़याल लिख सकेंगे। उम्मीद है कि अब आप मरकज़ी ख़याल का मतलब अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। अब आपकी आसानी के लिए मैं एक मिसाल पेश करूंगी और एक नज़्म का मरकज़ी ख़याल आपके सामने पेश करूंगी, जिससे कि आपको ये समझ आएगी कि जब आपको कोई नज़्म दी जाती है या कोई कहानी दी जाती है तो आपने उसको अपने लफ्ज़ों में कैसे बयान करना है कि ये इस नज़्म का मरकज़ी ख़याल है। मिसाल के लिए मैंने शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल की एक मशहूर व मारूफ नज़्म का इंतखाब किया है, जो कि अक्सर बच्चे अपनी निसाबी कुतब में पढ़ते हैं, और इस नज़्म का नाम है तराना मिली। ये अल्लामा इकबाल की बहुत मशहूर नज़्म है और इसके अशार भी बहुत खूबसूरत हैं। तो सबसे पहले हम तराना मिली के अशार देखते हैं, जो कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं। तो आपने जब मरकज़ी ख़याल लिखना है तो आपने एक ख़ास तरीक़ाकार या पैटर्न पर भी अमल करना है, वो भी अभी आपके सामने स्क्रीन पर आ जाएगा।
پہلے آپ ان اشعار کو دیکھیے اچھے طریقے سے. یہ میں نے سارے اشعار نہیں لکھے, اس میں سے کچھ اشعار لکھے ہیں. چین و عرب ہمارا, ہندوستان ہمارا, مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے, آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا. دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا, ہم اس کے پاسباں ہیں وہ پاسباں ہمارا. تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں, خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا. باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم, 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا. یہ تو ہو گئے نظم کے کچھ اشعار. اب جب آپ کو سوال آتا ہے کہ اس نظم کا مرکزی خیال لکھیں تو آپ نے اس کو کیسے لکھنا ہے. سب سے پہلے آپ نے اس طریقہ کار پر عمل کرنا ہے. اس کو آپ طریقہ کار کہہ سکتے ہیں, ترتیب کہہ سکتے ہیں, یا پیٹرن بھی کہہ سکتے ہیں. انگلش میں اس کو پیٹرن کہتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ خوش خط لکھیں گے نظم کا نام, اور اس کے آگے آپ لکھیں گے ترانہ ملی, یعنی جو ہم نظم کی مرکزی خیال لکھنے لگے ہیں وہ ہے ترانہ ملی. اور اس نظم کے شاعر کا نام کیا ہے؟ علامہ اقبال. یہ لکھنے کے بعد پھر آپ اپنے مرکزی خیال کو لکھنے کا آغاز کریں گے. اب یہ آپ اسکرین پہ دیکھیں کہ میں نے اس نظم کا پورا مرکزی خیال اپنے لفظوں میں لکھا ہے. جو مجھے سمجھ آئی وہ میں نے لکھا ہے. آپ اس نظم کو پڑھ کر, اس مرکزی خیال کو پڑھ کر اس کو اپنے لفظوں میں بھی لکھ سکتے ہیں. ہاں جی, تو میں نے اس کا مرکزی خیال لکھا ہے کہ اس نظم میں علامہ اقبال نے امت مسلمہ کی شاندار ماضی اور روایات کو یاد کرتے ہوئے انہیں زبردست خراج عقیدت پیش کیا ہے. اقبال کہتے ہیں کہ پوری دنیا کے مسلمان ایک قوم کی طرح ہیں جن کے لیڈر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اسلامی قومیت کی بنیاد اسلام پر ہے, وطن یا نسل پر نہیں ہے. مسلمانوں نے دنیا میں عظیم الشان حکومتیں قائم کی اور کبھی باطل کے آگے ہار نہیں مانی. اور یہی اس پوری نظم کا اہم نقطہ ہے, اس پوری نظم کا اہم حصہ ہے کہ شاعر نے اس میں مسلمانوں کے عروج کی داستان بیان کی ہے, مسلمانوں کی فتوحات کی اور دین کی سربلندی کی باتیں کی ہیں. اور یہی اس نظم کے سب سے اہم حصے ہیں. یعنی کہ مسلمانوں کے ماضی کو دہرایا اقبال نے, مسلمانوں کو جگانے کے لیے, خواب غفلت سے جگانے کے لیے مسلمانوں کے ماضی کو یاد کروایا ہے. تو یہی اس نظم کا مرکزی خیال ہے. امید ہے کہ اب آپ کو اس نظم کا مرکزی خیال آسانی سے سمجھ آ جائے گا. چلیں جی, اب ہم بات کرتے ہیں اگلی نظم کی, اگلی مثال کی. یہ بھی اقبال کی ایک بہت مشہور و معروف نظم ہے اور یہ قدرے مشکل نظم ہے. اس کا نام ہے خطاب جوانان اسلام. اس کے اشعار آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں اقبال کی تصویر کے ساتھ. میں آپ کو کچھ اشعار پڑھ کر سناتی ہوں. کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں, کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاجے سرے دارا. تمدن آفری خلا کے آئے نے جہاں داری, وہ صحرائے عرب یعنی شتربانوں کا گہوارہ. چلیں اب چلتے ہیں اس کے مرکزی خیال کی طرف. ہاں جی, اس نظم کا نام ہے خطاب جوانان اسلام اور شاعر کا نام ہے علامہ اقبال. یہ دونوں باتیں لکھنے کے بعد آپ لکھیں گے مرکزی خیال. چلیں جی, اب اسکرین پر آپ کے سامنے اس نظم کا مرکزی خیال آپ کو نظر آ رہا ہے جو کچھ اس طرح ہے. شاعر علامہ اقبال اس نظم میں ملت اسلامیہ کے نوجوانوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اس ملت کے نوجوان کبھی انتہائی شان و شوکت کے حامل تھے, لیکن اب وہ اپنے اسلاف یعنی اپنے بزرگوں کے راستے سے ہٹ کر اپنی عزت اور اپنا وقار کھو چکے ہیں. آج کا نوجوان عملی طور پر کچھ کرنے کی بجائے صرف باتوں کے محل تعمیر کر رہا ہے. انہیں اپنی حکومت اور اپنی شان و شوکت کھو جانے کا کوئی غم نہیں. انتہائی افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے بزرگوں کے علمی سرمایے سے اہل یورپ تو استفادہ حاصل کر رہے ہیں اور ہم جہالت میں گم ہیں. اس قیمتی دولت کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے ہی گنوایا ہے. جی, تو اس پوری نظم میں علامہ اقبال نے مسلمان نوجوانوں کو مخاطب کر کے ان کو ان کے عظیم الشان ماضی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہمارے نوجوان اپنے ماضی کو, اپنے بزرگوں کے کارناموں کو بالکل بھول چکے ہیں.
وہ بزرگ جنہوں نے کہ اس دنیا میں عظیم الشان حکومتیں قائم کی، ایک عرصے تک اس دنیا پر راج کیا اور اپنی حکومت قائم کی، اور ہمارے مسلمان سائنسدانوں نے ایسی ایسی ایجادات کی کہ آج انگریز ان ایجادات سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں، لیکن مسلمان ان سے کوئی فائدہ حاصل نہیں کر رہے، اور آج ہم یورپ سے، انگریزوں سے بہت پیچھے ہیں، صرف اپنی کوتاہیوں کی وجہ سے، اپنی نادانیوں کی وجہ سے، اور یہی اس نظم کا مرکزی خیال ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ان دونوں نظموں کے مرکزی خیال اچھی طریقے سے سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اب آپ جب بھی نظموں کو پڑھیں گے تو آپ ان کا مطلب آسانی سے سمجھ جائیں گے۔ ویڈیو کو آخر تک غور سے دیکھیے، بار بار دیکھیے اور مرکزی خیال کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، اور کسی بھی سبق کا مرکزی خیال یا نظم کا مرکزی خیال لکھنے سے پہلے مرکزی خیال کے طریقہ کار پر غور ضرور کیجیے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ مزید تعلیمی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرتے رہیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔